انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے. اور میں نے یہ بھی کہا ہے کہ امید ہے کہ دوسری جماعتیں یہ قدم بھی اٹھائیں گے. جہاں میں نے آپ سب کو بتایا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کیا کیا قدم اٹھائے ہیں اپنے لوگوں کا انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے, اور میں نے یہ بھی کہا ہے کہ امید ہے کہ دوسری جماعتیں یہ قدم بھی اٹھائیں گے. جہاں تک پاکستان پیپلز پارٹی کی تعلق ہے, میں فل کانفیڈنس کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ میرے اکثریت لوگ میرے ساتھ ہیں. جب بھی یہ چیلنج پاکستان پیپلز پارٹی کا سامنا پڑا, چاہے وہ بجٹ کے ووٹنگ میں ہو, پاکستان پیپلز پارٹی کے 100% ایم این ایز موجود تھے. جب سینٹ الیکشن ہو رہا تھا تب بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے 100 سینیٹرز موجود تھے. پاکستان پیپلز پارٹی کا کیمپین, متحدہ اپوزیشن کا کیمپین پاکستان پیپلز پارٹی پہلے دن سے پورا دلچسپی کے ساتھ چلا رہے تھے, پورا فورس کے ساتھ چلا رہے تھے. میں جانتا ہوں کہ ایک حکم دیا گیا ہے میڈیا کو, ایک انسٹرکشن دیا گیا ہے میڈیا کو, ان لوگوں سے جنہوں نے دان لی, ان قوتوں سے جنہوں نے دان لی گئی کہ ہم پر شک نہ ڈالیں, ہمارے طرف اشارہ نہ کریں, ان کو آپس میں لڑوائیں. میں جانتا ہوں کہ جو سورسز ہیں یہ خبر کے, یہ وہی لوگ ہیں, وہی سینیٹرز ہیں جنہوں نے ہمیں ووٹ نہیں دیا. میں سمجھتا ہوں کہ اگر کسی سینیٹرز نے ساتھ نہیں دیا, آپ کے سامنے 14 سینیٹرز نے ساتھ نہیں دیا, تو ریئلسٹکلی یہ پروپورشنٹ ہوگا, کسی ایک جماعت سے نہیں ہوگا, سارے کے سارے جماعتوں سے سینیٹرز تھوڑے گئے ہوں گے, لیکن پروپورشنٹ ہوگا آپ کا اسٹرینتھ کا سینٹ میں. اور پاکستان پیپلز پارٹی کا سب سے زیادہ اسٹرینتھ نہیں. میں نے ایک بات کرنا ہے, سوری, میں سمجھتا ہوں کہ بہت ضروری ہے کہ اپوزیشن پارٹیز اپنے پارٹی ممبران کو حکم کرے کہ ایک دوسرے پہ الزام نہ لگائے. جب نون لیگ الزام لگ رہے تھے ڈیل کرنے کے لیے, جھوٹے الزام لگ رہے تھے, تو میں خود ان الزامات کا انکار کرتا تھا. آج اگر میرے جماعت پہ ناجائز الزام لگا رہا ہے, اگر کوئی نون لیگ میں سے یا میرے اپوزیشن کے ایلائز میں سے یہ بات کہیں یا اشارہ بھی کرے, وہ بات میرے خلاف کر رہے ہیں, میں رسپانسبلٹی لیتا ہوں میرا سینٹ کیمپین کے لیے, میرا سینٹ لیڈرشپ کے لیے, میرے پارٹی کا جو حصہ ہے, اور باقی جماعتوں کو قیادت کو بھی اپنے پارٹی کا کردار کا اونرشپ لینا چاہیے. جہاں تک حاصل بزنجو صاحب کا سٹیٹمنٹ ہے, آپ نہیں سننا چاہتے ہو کہ میرا موقف کیا ہوگا حاصل بزنجو صاحب کے سٹیٹمنٹ پہ. دیکھو, پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی بنایا ہے, جس کا ذمہ داری ہوگا ان سب الزامات کو دیکھنے, اس پورا پروسیس کو دیکھنے. میں نے کیمپین کا دوران پبلکلی کہا تھا کہ میرے لوگوں کو پیسہ آفر کیا جا رہا ہے, اور دوسرے جماعتوں کے اپنے اپنے رائے تھے. میں وہ فیکٹس گیدر کر رہا ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ دوسری جماعتوں کو بھی اپنے فیکٹس گیدر کرنا چاہیے. دیکھو, اگر اپوزیشن سر جماعت کا اپنا سوچ ہو سکتا ہے, میں سمجھتا ہوں, ایک تو میں کسی پہ شک کے بنا پہ, کسی کے دوسرے کہنے کے بنا پہ کسی کو نہیں نکال سکتا, نہ پبلکلی کسی پہ شک ڈال سکتا ہوں. جب تک میرا انویسٹیگیشن مکمل نہیں ہوگا, میں کسی کے خلاف تو انویسٹیگیشن نہیں لے سکتا. لیکن میں سمجھتا ہوں اٹس بیٹر کہ آئی ہیو اے سینٹ الیکشن اینڈ آئی لوز اے سینٹ الیکشن,
اٹس بیٹر دیٹ وہ اصل چہرے سامنے آئے اور وہ پی ٹی آئی جوائن کرے یا دوسرا پارٹی جوائن کرے. میں چاہتا ہوں وہ لوگ میرے ساتھ ہو جو میرے ساتھ واقعی ہو. تو پاکستان پیپلز پارٹی کی نظر سے بہت ضروری ہے کہ ہم اس پہ غور کریں, لیکن ساتھ ساتھ بہت ضروری ہے کہ ہم فوکس کریں حکومت پہ, کٹپتلی حکومت پہ اور غیر جمہوری قوتوں پہ جنہوں نے یہ دھاندلی کیا, اور ہم وکٹم بلیمنگ نہ کہیں ان جماعتوں کے جو مائنورٹی سینیٹرز نے غداری کی, ان پہ فوکس کم ہونا چاہیے. اس بات پہ زیادہ فوکس ہونا چاہیے کہ کس طریقے سے غیر جمہوری روایت استعمال کرتے ہوئے ایک سلیکشن کروایا گیا ہمارا فیڈریشن کا سمبل پہ. اس چیز پہ فوکس ہونا چاہیے کہ 50 اپوزیشن کا سینیٹرز دباؤ کے باوجود, پیسے کے لالچ کے باوجود نے جمہوریت کے ساتھ اور اپنے پارٹی کے ساتھ وفاداری کیا دکھایا, اور ان 14 لوگوں کی وجہ سے اب سب پہ شک ہو رہا ہے, جو افسوسناک بات ہے. جہاں پر آپ کے پاس میجورٹی تھی وہاں پر آپ کو شکست ہوئی ہے, تو اب آپ حکومت کے خلاف بڑی تحریک چلانے جا رہے ہیں جہاں میدان میں یا ایوان میں حکومت کے پاس اکثریت ہے, تو وہاں پر آپ کیسے حکومت کا مقابلہ کریں گے؟ اگین یہ آپ کا امپریشن ہے, یہ آپ کا سوچ ہو سکتا ہے, اور میرے حق ہے کہ میں اپنا سوچ رکھوں. سیاست, پالیٹکس از دی آرٹ آف دا پاسبل. دس الیکشن واز ناٹ اے کمپٹیشن. دس الیکشن شوڈ ہیو بین اوور دا ڈے دیٹ ہاسل بزنجر صاحب واز نامنیٹڈ. آپ نہیں سمجھتے ہو کہ پاکستان مسلم لیگ نواز, بزنجر صاحب, پاکستان پیپلز پارٹی, مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ کیلکولیٹ نہیں کیا ہوگا کہیں کہ ہو سکتا ہے اس ماحول میں جہاں وہ کہیں اور ہمیں چھوڑتے نہیں ہیں وہاں یہاں کیسے چھوڑیں گے؟ یہ بالکل سوچا, یہ اس پر بھی سوچ ہم نے, اس پہ بھی ہم نے سوچا. لیکن آج آپ اس قسم کے سوالات پوچھ رہے ہیں, آج سب کے سامنے جو لوگ ڈاؤٹ کرتے تھے, جو لوگ مجھے کہتے تھے کہ نہیں الیکشن تو صاف شفاف تھے اس لیے انہوں نے خود ایکسپیرئنس نہیں کی, انہوں نے خود نہیں دیکھا, ان سب کو کھلے عام نظر آیا سینٹ کے الیکشن میں کہ حکومت غیر جمہوری ہتھیار